अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको खुश आमदेद कहेंगे। मैं हूं आपका मेज़बान वकार हुसैन। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। ऑन्टेरियो के नर्सिंग और फिजिशियन कॉलेजेस ने सूबे में गैर मुल्की नर्सिस को भर्ती करने का मंसूबा पेश कर दिया। बैन अल-अक़वामी नर्सों को सूबे में आर्दी बुनियादों पर रजिस्टर्ड किया जा सकेगा, सूबे में सेहत के निज़ाम का दबाव कम किया जा सकेगा। ऑन्टेरियो प्रोवेंशियल पुलिस ने 2013 की तहकीकात में तासुब पसंदी का मुजाहरा किया। ऑन्टेरियो के ट्रिब्यूनल के मुताबिक 54 तारीखीन वतन फार्म वर्कर्स को नस्ली तौर पर निशाना बनाया गया। पुलिस ने आजर और मुलाजिम के ताल्लुकात का इस्तेसाल किया। कनाडा के शहर टोरंटो में वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान, ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। जुम्मे की रात से शुरू होने वाला बारिश का सिलसिला मंगल तक जारी रहेगा। तुर्क सदर, यूएन सेक्रेटरी जनरल और यूक्रेनी सदर की मुलाकात। यूक्रेनी सदर का रूस से न्यूक्लियर प्लांट का कब्जा छुड़ाने का मुतालबा। तुर्क सदर का कहना था कि जंग के खात्मे के लिए हम अपनी सिफारती कोशिशें जारी रखेंगे। ताइवान के इर्द गिर्द चीनी फौज की सरगर्मियां जारी। चीन के 51 जंगी तैयारे और 6 बहरी जहाज ताइवान के गिर्द देखे गए। चीन के 25 तैयारों ने अबनाए ताइवान के दरमियानी लाइन को अबूर किया। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Greenish hand sanitizer na oily, na sticky, na badboo aur mukammal absorption aur haath narm, mulayim aur saaf. Aaj hi apni kareebi pharmacy se khareedein ya hamari website par order kare. www.greenish.com Ghar mein sabki healthy life ke liye और वाइफ के लिए Greenish Natural Health, एक टैब दे इन्हें दिन भर की एनर्जी और पूरा दिन रखे इनको एक्टिव नेचुरली, एक डोज से बेहतर इम्यूनिटी, एक डोज से सब फिट रहे ऑल डे लॉन्ग नेचुरली। Greenish Natural Health, हेल्दी मजीद मालूमात के लिए विजिट करें अपनी करीबी फार्मेसी या हमारी वेबसाइट www.greenish.com। हेडलाइंस आपने मुलायदा की और अब खबरें तफसील के साथ। ऑन्टेरियो के नर्सिंग और फिजिशियंस कॉलेजेस ने सूबाई अस्पतालों में काम करने वाली मजीद 3 बैन अल-अक़वामी सतह पर तरबियत याफ्ता नर्सों और डॉक्टरों को सूबे में लाने का मनसूबा पेश किया है। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। ऑन्टेरियो के नर्सिंग और फिजिशियन कॉलेजेस ने सूबाई अस्पतालों में काम करने वाली मजीद बैन अल-अक़वामी सतह पर तरबियत याफ्ता नर्सों और डॉक्टर्स को हासिल करने के मंसूबे पेश किए हैं। वजीर सेहत सिल्विया जॉन्स ने हाल ही में कॉलेजेस को कारकुनों की कमी के सबब मंसूबे बनाने की हिदायत की है। नर्सों के मंसूबे में हज़ारों बैन अल-अक़वामी सतह पर तालीम याफ्ता नर्सों को आर्जी बुनियादों पर रजिस्टर करना शामिल है, जबकि मौलजीन के मंसूबे में मजीद रिहायशी मकामात और लाइसेंस हासिल करने के रास्ते शामिल हैं। जॉन्स ने जुमेरात को सर्जिकल वेटिंग लिस्टों को कम करने, अस्पताल के मजीद बिस्तरों को खाली करने और सेहत के निज़ाम को मुस्तहकम करने के लिए मजीद सेहत के पेशावर अफराद जैसे नर्सों को शामिल करने के मंसूबे का भी ऐलान किया। एक इकदाम में बैन अल-अक़वामी सतह पर तरबियत याफ्ता नर्सों के इम्तिहान, दरख्वास्त और रजिस्ट्रेशन फीस को आर्जी तौर पर शामिल करना शामिल है। नर्सिंग कॉलेज ने कहा कि ऑन्टेरियो में इस वक्त 5,970 फाल बैन अल-अक़वामी दरख्वास्त दहिंदगान रह रहे हैं। कॉलेज का कहना है कि ये तब्दीलियां बैन अल-अक़वामी सतह पर तरबियत याफ्ता नर्सिंग दरख्वास्त दहिंदगान को इजाज़त देंगी कि वो बकिया ज़रूरियात को पूरा करते हुए अवामी तहफ़ के लिए शराइत और हदूद के तहत बतौर नर्स रजिस्टर और प्रैक्टिस कर सकेंगे। ऑन्टेरियो प्रोविंशियल पुलिस ने एक रेपिस्ट की तलाश के दौरान 54 तारीख वतन फार्म वर्कर्स को नस्ली तौर पर निशाना बनाया। इस हवाले से मजीद जानेंगे।
اونٹیریو پروویژنل پولیس نے ایک ریپسٹ کی تلاش کے دوران 54 تارکین وطن فارم ورکرز کو نسلی طور پر نشانہ بنایا۔ اونٹیریو کے انسانی حقوق ٹریبیونل کے مطابق صوبائی پولیس نے 2013 میں ایک مشتبہ ریپ کرنے والے کی تلاش کے دوران 54 تارکین وطن فارم ورکرز کو نسلی طور پر نشانہ بنایا۔ درجنوں کارکنوں کو واضح جسمانی ثبوت کے باوجود ڈی این اے کے نمونے حوالے کرنے پر مجبور کیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ 2013 میں دیہی الیگن کاؤنٹی میں اپنے گھر میں اکیلے رہنے والی ایک خاتون کے پرتشدد جنسی حملے کی تحقیقات کے دوران او پی پی نے درجنوں مہاجر فارم کارکنوں کے ساتھ نسل، رنگ اور مقام کی وجہ سے امتیازی سلوک کیا۔ میڈیا رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حالیہ فیصلہ پہلی بار ہے جب صوبائی حقوق کے نگراں ادارے نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ڈی این اے صرف کرنے کے طریقے پر فیصلہ دیا ہے، اور شاید سب سے اہم بات یہ ہے کہ پولیس مہاجر فارم ورکرز کے ساتھ کس طرح بات چیت کرتی ہے۔ ایک آبادی جسے فیصلہ کن ایک کمزور آسانی سے شناخت کرنے والا گروپ کہا جاتا ہے جو واضح طور پر سفید فارم کمیونٹی سے مختلف ہے۔ انسانی حقوق کے وکلا کے مطابق 64 صفحات پر مشتمل فیصلہ کینیڈا کے سیزنل ایگریکلچر ورکر پروگرام میں حصہ لینے والے تارکین وطن فارم ورکرز، ان کے کینیڈین آجروں اور پولیس کے درمیان طاقت کے مجموعی عدم توازن کو بھی اجاگر کرتا ہے۔ اس معاملے میں ہم نے جو دیکھا وہ یہ تھا کہ پولیس نے مہاجر مزدوروں کے آجر کے پاس جا کر اور مہاجر مزدوروں کو جمع کرنے میں ان کی مدد کرنے کے لیے در حقیقت آجر اور ملازم کے تعلقات کا استحصال کیا۔ ٹورنٹو میں اس ویکینڈ پر موسم ملا جلا رہنے کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت کم سے کم 14 اور زیادہ سے زیادہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو میں اس ویکینڈ پر موسم ملا جلا رہنے کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت کم سے کم 14 اور زیادہ سے زیادہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جبکہ جمعے کی رات سے شروع ہونے والا بارش کا سلسلہ منگل تک جاری رہے گا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق ہفتے کے روز شہر میں ہلکی دھوپ کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 27 اور رات کے اوقات میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ اتوار کے روز شہر کا درجہ حرارت دن کے اوقات میں 26 جبکہ رات کے اوقات میں 14 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے اقوام متحدہ سے یوروپ کے سب سے بڑے نیوکلیئر پاور پلانٹ زاپوریجیا سے روس کا قبضہ ختم کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے اقوام متحدہ سے یورپ کے سب سے بڑے نیوکلیئر پاور پلانٹ زاپوریجیا سے روس کا قبضہ ختم کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ روس اور یوکرین کے درمیان تنازع شروع ہونے کے بعد 6 ماہ میں پہلی بار ترک صدر یوکرین پہنچے ہیں، جہاں دونوں ممالک کے درمیان ایکسپورٹ بڑھانے سے متعلق معاہدے بھی کریں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کے یوکرین پہنچنے پر صدر زیلنسکی نے ان کا استقبال کیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ترک اور یوکرینی صدور کے درمیان یوکرین میں سہپری کی ملاقات ہوئی۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ انتونیو گودریس اور صدر زیلنسکی سے یوکرین تنازع ختم کرنے، قیدیوں کے تبادلے اور اناج برآمدگی معاہدے سے پیدا مثبت صورتحال کو آگے بڑھانے پر بات ہوئی۔ ترک صدر نے کہا کہ روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے ہم اپنی سفارتی کوششیں جاری رکھیں گے، اناج برآمدگی کے حوالے سے جو معاہدہ کیا گیا ہے اس سے پیدا ہونے والی مثبت صورتحال کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ یوکرین کے صدر کا کہنا تھا کہ یورپ کا سب سے بڑا پاور پلانٹ یوکرین میں قائم ہے، جہاں روس نے فوجی طاقت کے ذریعے قبضہ کر لیا ہے۔ یوکرینی صدر نے کہا کہ اقوام متحدہ اس معاملے میں سیکیورٹی کی حکمت عملی مرتب کرے اور طاقت کا استعمال کر کے روس سے قبضہ ختم کروائے۔ یوکرین کے صدر نے روسی جارحیت کو بھی دانستہ اقدام قرار دیتے ہوئے اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ ملاقات میں برآمدات میں اضافے اور یوکرین روس جنگ کا سفارتی حل نکالنے سمیت جوہری پاور پلانٹ سے ماسکو کا قبضہ چھڑوانے سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ تائیوان کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ تائیوان کے ارد گرد چینی فوج کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ چین کے 51 جنگی طیارے اور 6 بحری جہاز تائیوان کے گرد دیکھے گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تائیوان کے وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ تائیوان کے ارد گرد چینی فوج کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ چین کے 51 جنگی طیارے اور 6 بحری جہاز تائیوان کے گرد دیکھے گئے ہیں۔ تائیوان کے وزارت دفاع نے مزید بتایا کہ چین کے 25 طیاروں نے آبنائے تائیوان کی درمیانی لائن کو عبور کیا ہے۔ وزارت دفاع کے مطابق چینی طیاروں نے تائیوان کے فضائی حدود میں بھی پروازیں کی۔ دوسری جانب
चीन ने कहा है कि वो खत्ते के दीगर ममालिकी अफवाज के साथ ताबुन की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। वाज़ेह रहे कि बीजिंग और मास्को के दरमियान करीबी दिफाई रवाबित हैं और चीन ने कहा है कि दो तरफा ताल्लुकात को आला सतह पर ले जाना चाहता है। वॉस्टोक फौजी मशकों का ऐलान मास्को ने गुज़िश्ता माह किया था। ख्याल रहे कि अमरीका की जानिब से ताइवान के साथ बढ़ते रवाबित को चीन इश्तियाल अंगेज करार दे चुका है और इससे चीन और अमेरिका के दरमियान पाई जाने वाली कशीदगी मजीद बढ़ गई है, जिसके बाद चीन ने ताइवान के करीब भी समंदर में फौजी मशकें मुनक्किद कीं। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। सब्सक्राइब टैक टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द नोटिफिकेशन बटन।